جی جناب، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایس ایچ او عمران گل نیازی، تھانہ بستی ملوک، ملتان۔ بستی ملوک کے لوگوں کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہے۔ میں ابھی تھانہ بستی ملوک سے ہو کے آ رہا ہوں، سارا دن کا تھکا ہوا تھا۔ شام کو کسی دوست نے فون کیا، کہا کہ یار ہمارا کوئی معاملہ ہے 1 کروڑ روپے کا لین دین کا، تو ہم نے پرچہ کروانا ہے، تو آپ ہمارے لیے کچھ فون کروا دیں ایس ایچ او صاحب کو، کسی آفیسر کا۔ میں نے کہا یار فون کسی کا کیا کروانا ہے، میں خود ہی آ رہا ہوں۔ میں چلا گیا وہاں، معاملہ میں نے سنا کوئی 1 گھنٹہ، اور کمال میں متاثر ہوا ہوں ایس ایچ او صاحب کی بیہیو سے، ان کی طریقہ سے۔ اگر وہ چاہتے نا تو اس 1 کروڑ روپے میں سے وہ تقریباً 20 لاکھ، 25 لاکھ، 30 لاکھ روپے کما سکتے تھے آسانی سے، لیکن پتہ ہے انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا بھی یہ معاملہ ہے لین دین کا، اس میں 406-420 بنتا ہے، لیکن آپ نہ بندے چنے، دو ادھر سے دو ادھر سے، اور مجھے بتائیں آپ یہ پنچیتی فیصلہ کروائیں۔ میں متاثر ہوا اس کی اس بات سے، ان کی اس بات سے، ہووے پولیس والا تے آکھے پنچیت دا فیصلہ کرواؤ۔ اگر وہ پولیس والا ہوتا نا، قسم سے، جیسے آج کل ہیں، وہ ایف آئی آر کاٹنے کے پیسے لے لیتا ایک پارٹی سے 1-2 لاکھ روپے، پھر ایف آئی آر خارج کرنے کے بھی لے لیتا۔ وکیل کھڑے ہیں، 10,000 روپے وکیل لیتا، بیل ہو جاتی 10-20 دن میں، مہینے میں، کہانی ختم، کروڑ پہ ختم۔ میں ایس ایچ او عمران گل نیازی کو سلوٹ پیش کرتا ہوں۔ لو یو سر۔